अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का मौजू है अमलियात रूहानी और एस्ट्रोलॉजी में लीमू को इस्तेमाल किया जाता है। लीमू जिसे इंग्लिश में लेमन कहा जाता है, ये क्यों इस्तेमाल किया जाता है, इसकी क्या वजह है। लेमन जो है एक साइट्रिक फ्रूट है, यानी एक तुर्श फ्रूट है। लेमन की खुशबू सांपों को अपनी तरफ मुतवज्जह करती है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि ज़ाफ़रान की खुशबू भी सांपों को अट्रैक्ट करती है। इसी तरह लेमन की खुशबू भी उन सांपों को, चाहे वो जिस्मानी हो या रूहानी सांप हो, जिसको हम ऐसे कह सकते हैं कि जिन्नात में वो किस्म जो बसूरत सांप होते हैं, वो इस खुशबू की तरफ अट्रैक्टिव रहते हैं। इसका इस्तेमाल अमलियात में, हर किस्म के अमलियात में इसका इस्तेमाल किया जाता है। लेमन में नौशादर का जुज़ भी पाया जाता है, जिसकी वजह से इसको कापर की सफाई में इस्तेमाल करते हैं। हुक्मा जो हैं, जब भी कापर को कुश्ता करते हैं तो लेमन का जो जूस है उसमें उसको खरल करते हैं ताकि उसका तस्फिया किया जा सके या साफ हो सके। लेमन जो है ये एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से, ज्योतिष विद्या के हिसाब से, इल्म नजूम के हिसाब से बुर्ज सरतान, सयारा कमर से मंसूब है, यानी ज़ोडिकल साइन कैंसर, और स्टार जो है इसका वो मून है। मून का ताल्लुक जो है वो स्पिरिट से है, रूह से है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सन जो है वो बॉडी है और मून जो है वो स्पिरिट है। तो स्पिरिचुअल डिजीज़ जितने भी हैं, जितने भी रूहानी इमराज हैं, उसमें शिफा हासिल करने के लिए या रूहानी इमराज को ख़त्म करने के लिए सभी मज़ाहिब में अल्लाह तबारक व ताला के अस्मा या उनके जो अपने अपने ज़बान के हिसाब से, उनकी अपनी जो लैंग्वेज है उनके हिसाब से जो भी नाम होते हैं, या कोई भी मंतर होता है या अज़ीमत होती है या कोई आयत होती है, जैसे आयत कुरानी होती है, वो उसको दम करके इससे लीमू से उस बीमारियों का इलाज करते हैं। रूहानी इमराज, बतलल सहर, नज़र बद या इन सब चीज़ों के इलाज के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। और ख़ास तौर पे बुर्ज कौस के जो भी बंदे हैं या बुर्ज कौस से शुरू होने वाले सारे हरफ जिसका है, बुर्ज कौस या सेजिटेरियस ज़ोडिकल साइन से हो, तो उसको अगर लीमू से इसकी काट की जाए, यानी दम करके, और उसके ऊपर से लीमू जो है वार के अगर उसको काटा जाए तो उनका बतलल सहर हो जाता है या सहर और जादू उनका कट जाता है। ये तमाम अशिया जब भी अगर आप किसी की काट करते हैं, इलाज मुआलजा करते हैं रूहानियत के हिसाब से,
تو تمام اشیاء جو ہوتی ہیں کاٹ والی یا وار والی وہ ایسی جگہ پہ رکھنی چاہیے جہاں سے کسی کی گزرگاہ نہیں ہو، یا وہ دریا میں ڈال دیں یا کسی اور جگہ پہ، تاکہ کسی کو کوئی اس کے اوپر سے نہ گزرے۔ اگر کوئی اس سے کراسنگ کرتا ہے تو وہ جو جس سے ان کی کاٹ کی گئی ہے وہی امراض، وہی تکالیف، وہ جادو، وہ جنات وہ دوسرے آدمی میں منتقل ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے اس چیز کا احتیاط رکھیں۔ لیمو ایک بہترین چیز ہے، عملیات میں تمام مذاہب میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ لیمو کے ساتھ اگر کوئی کالا تلک لگاتا ہے تو وہ جو ہے زحل کی نحوست کو کاٹنے کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں، اور اگر اس کے اوپر سندور کا تلک لگایا جاتا ہے تو مریخ کی نحوست کی کاٹ کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ مختلف سیارے جب الٹے ہوتے ہیں اور ان کے بد اثرات لوگوں کو متاثر کرتے ہیں تو جو عامل ہوتا ہے، جو اسکالر ہوتا ہے ایسٹرالوجی کے حساب سے، وہ ان الٹے سیاروں کے نسبت سے ان چیزوں کے بارے میں بتائے گا کہ یہ چیزیں اس طرح سے استعمال کرنی ہیں۔ اگر بالفرض مریخ کی نحوست اس کو متاثر کرتی ہوتی ہے تو پھر لیمو کے اوپر جو ہے مریض کے ہاتھ سے ایک سندور کا تلک لگوایا جاتا ہے، لیکن اگر اس کو زحل کی نحوست ہوتی ہے تو پھر مریض کو جو ہے کالا تلک جو ہے سرما جسے بولتے ہیں، جو آنکھوں میں لگایا جاتا ہے، یا کاجل جو ہوتا ہے، کاجل سے اس کا جو تلک ہے وہ اس کو لگوایا جاتا ہے، اور پھر لیمو کو وار کر اس کو جب ٹکڑے کر کے کہیں پھینک آتے ہیں تو اس کی جو متعلقہ سیارہ جات کی جو مخلوقات ہوتی ہے وہ اس سے نکل جاتی ہیں، کیونکہ جو ڈسٹربنس کرتی ہے مختلف قسم کی جو سیارے ہوتے ہیں تو مختلف قسم کی مخلوقات ان سے منسوب ہوتی ہے اور ان کی بیماریاں لوگوں میں منتقل ہوتی ہیں۔ جیسے مریخ کا تعلق جو ہے وہ خون اور گوشت سے ہے، تو آدمیوں کو گوشت اور خون کی بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح اگر کسی کو عطارد جو پریشان کرتا ہے تو عطارد کی اپنی جو ہیں وہ جو ان کی منفی جو نیگیٹو جو ان کے جو اسپرچول پاورز ہوتی ہیں وہ اس کو جب متاثر کرتی ہیں تو ان کی ایک علیحدہ امراض ہوتی ہیں۔ اسی طرح اگر کسی بھی آدمی کو زحل متاثر کرتا ہے یا سیٹرن متاثر کرتا ہے تو اس کی ایک الگ سے ان کے جو ہیں اثرات ہوتے ہیں۔ اسی طرح لیمو جو ہے دونوں طرح کے جو ہیں استعمالات میں آتا ہے، یعنی اچھے کاموں کے لیے اور برے کاموں کے لیے۔ تو مختلف قسم کے لوگ آپ لوگوں کو مختلف طریقوں سے بتاتے رہیں گے۔ میں نے آپ لوگوں کو صرف ایسٹرالوجیکل رہنمائی کے لیے بتایا ہے کہ یہ اس کا اصل جو ہے بیک گراؤنڈ کیا ہے اور یہ کیوں استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح ایسٹرالوجی میں اور عملیات میں مختلف چیزوں کا استعمال جو ہے وہ زمانہ قدیم سے متقدمین کرتے آئے ہیں، اور لوگوں کا اس سے بھلا بھی ہوتا ہے۔ اگر کوئی مریض ہوتا ہے تو جب اس کا علاج کیا جاتا ہے تو اس کو شفا حاصل ہوتی ہے، تو اس سے وہ آپ کو دعا دے گا۔ بہرکیف اگر کوشش کریں آپ جو ہیں اس کو سمجھ کے اور اچھائی کے لیے اگر استعمال کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا، اور وہ آپ کا جو ہے اس دنیا میں اور آخرت میں جو ہے آپ کو اس کا اجر ملے گا۔ اگر آپ غلط استعمال کریں گے تو وہ آپ خود ذمہ دار ہوں گے۔ بہرحال یہ ایک لیمو جو ہے سحر و جادو کی کاٹ کے لیے، نظر بد کی کاٹ کے لیے اور شفا امراض کی کاٹ کے لیے پیر بہدف اور بہترین چیز ہے۔
انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ لوگ اس سے استفادہ کریں گے. خدا حافظ.